ये ड्रग लड़के कर रहे हैं, ये चीज़ें लड़कियां भी इस्तेमाल कर रही हैं। यूनिवर्सिटी लेवल पे ये चीज़ें बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही हैं और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बिक रही हैं ये चीज़ें, और इजीली अप्रोच आप कर सकते हैं। पेरेंट्स को ज़्यादातर उस टाइम पता चलता है कि जब वो एडिक्ट हो चुका होता है, पहले नहीं पता चलता। सबसे पहले मैं कहूँगा कि पहला हाथ होता है हमारी फैमिली का। वो हमें किस तरह रखते हैं, किस तरह समझाते हैं। अगर उनका रवैया हमारे साथ सख्त है तो आजकल की जो जनरेशन है वो सख्त रवैया बर्दाश्त नहीं करती। लेकिन सबसे पहले आपको अपने बच्चे की गैदरिंग, सबसे पहले जो एडिक्शन होती है वो होती है गैदरिंग की। गैदरिंग आपकी अच्छी होगी, सोहबत अच्छी होगी तो आप अच्छे एक राइट ट्रैक पे जाएंगे। सोहबत गलत होगी तो आप रॉन्ग ट्रैक पे जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान फरहान खान। आज का प्रोग्राम, आज की स्टोरी इंतहाई अहम है। हमारे साथ हमारे एक ऐसे दोस्त हैं जो हमें आज ये बताएंगे कि ये मुआशरा किस तरह बर्बाद हो रहा है, किस तरह हमारी नौजवान नस्ल शराब, चर्स, हेरोइन, हैश और दीगर नशों में पड़ रही है, और इन दीगर नशों से किस तरह अपनी ज़िंदगी तबाह कर रहे हैं, अपने घर वालों की ज़िंदगी तबाह कर रहे हैं। कुछ ज़हनी तनाव, टेंशन्स, कुछ सोचें और कुछ बर्डन। अब ये बर्डन घर से भी हो सकता है, ये बर्डन बाहर से भी हो सकता है। अब हम पे डिपेंड करता है कि हम अपने लिए कौन सा रास्ता इख्तियार करते हैं। अब देखें, एक जगह से मुझे बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा, एक जगह से मुझे धुतकार मिलेगी, मैं वहाँ जाऊँगा जहाँ से मुझे प्यार मिला। अच्छा, इसमें यह भी नहीं है कि आपके जो घर वाले हैं वो आपसे बिल्कुल प्यार नहीं करते या आपको धुतकारते हैं या कुछ ऐसे मसले में, ऐसा नहीं होता। लेकिन कई जगह पे कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं कि दूसरों को समझ नहीं आती इस चीज़ की, ठीक, लेकिन समझ उस बंदे को लग रही होती है जिसके ऊपर बीत रही होती है। उस दुरानिये में वो जहाँ पे उसको प्यार मिलेगा वो वहाँ पे बैठने का एडिक्ट हो जाएगा। सबसे पहले जो एडिक्शन होती है वो होती है गैदरिंग की। गैदरिंग आपकी अच्छी होगी, सोहबत अच्छी होगी तो आप अच्छे एक राइट ट्रैक पे जाएंगे। सोहबत गलत होगी तो आप रॉन्ग ट्रैक पे जाएंगे। अगर कोई कहता है कि मैं गैदरिंग में बैठता हूँ, भाई मैंने तो आज तक नहीं ये हरकत की, तो ये गलत होगा। कर वो भी रहा है, बेशक वो अपने हाथ से नहीं कर रहा लेकिन है उसी गैदरिंग में मौजूद। अब कुछ लोग हैश यूज़ करते हैं, उनके पास कुछ ऐसे लोग मौजूद होते हैं जो ये चीज़ इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन जो पास बैठा हुआ इंसान जो ये इस्तेमाल नहीं कर रहा उस पर ये चीज़ ज़्यादा इफेक्ट करती है। उसके बाद अब देखें, मैं कहूँगा कि कुछ फैमिलीज़ में कुछ मैटर्स ऐसे होते हैं कि बच्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन, सख्तियाँ, ठीक है, वो ग्रिप इतनी टाइट कर लेते हैं कि बच्चे बज़न हो जाते हैं। उनको ठीक वक्त पे जो चीज़ मिलनी चाहिए वो मुयस्सर नहीं होती, जिसकी वजह से वो बागी हो जाते हैं। वो अपने लिए कुछ रास्ते तलाश करते हैं और कुछ ऐसे लोग कि जिनसे वो अपने अंदर का हाल बयान कर सकें, मुशावरत कर सकें। फिर जब उनको कुछ ऐसे दोस्त मिल जाते हैं कि जो खुद गलत है तो वो उनको भी इसी लाइन पे लगा देंगे। वो क्या कहेंगे, क्या मसला है आपके साथ, कुछ ज़हनी तनाव, कोई किसी किस्म की परेशानी। वो जब उनको अपना समझ के कुछ चीज़ शेयर करेगा तो वो आगे से उससे कहेंगे हमारे साथ भी यही इशू था लेकिन अब हम सुकून में हैं। भाई सुकून में किस वजह से हैं, ये लो ये यूज़ करो, इसकी वजह से सुकून में है। आपको सादा सिगरेट पिला देंगे, आपको हैश यूज़ करवाएंगे, किसी किस्म की अल्कोहल यूज़ करवाएंगे, आइस है आजकल, उसके अलावा वीड है, मुख्तलिफ इक़साम के नशे हैं, एक पाउडर है उसमें फिर कोकेन आ जाती है, डिफरेंट चीज़ें। अब बात यह है कि एक जगह पे इन बच्चों की ग्रिप टाइट है, उनको निकलने का वहाँ से रास्ता नहीं मिल रहा, मेंटली तौर पे वो सिक होते जा रहे हैं। किस उम्र के बच्चे जो हैं, किस उम्र से बच्चे नशे का आगाज़ कर सकते हैं और माँ बाप को किस उम्र में बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है? आजकल मेजॉरिटी जो मैंने अपनी आंखों से देखी है वो 12 से 13 साल। 12 से 13 साल? बिल्कुल।
آج کل 12 سے 13 سال کے بچے سادہ سگریٹ ان کے ہاتھ میں آپ دیکھیں، سگریٹ سے پھر وہ انہوں نے فیشن بنایا ہوا ہے نشے کو. وہ فیشن جب آگے لے کے چلتے ہیں اپنی ایج کے ساتھ ساتھ تو وہ اس کے ایڈکٹ ہو جاتے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ یہ آگے جا کے میرے ساتھ کیا معاملات ہو، مجھے کیا کیا بیماریاں لگ سکتی ہیں، مجھے کیا کیا ایشوز ہو سکتے ہیں. وہ یہ چیز نہیں سوچتا کیونکہ یہ عمر ایسی آپ ہوتی نے ہے. بتایا کہ 12 سے 13 سال کی عمر کا بچہ سٹارٹ ہوتا ہے سب سے پہلے سگریٹ سے، اور سگریٹ 12 سے 13 سال کا بچہ اف آئی ایم ناٹ رانگ وہ اسکول میں ہوتا ہے، وہ 6ٹھی 7ویں 8ویں کا بچہ ہوتا ہے. تو 6ٹھی 7ویں میں اگر بچہ سگریٹ شروع کرتا ہے تو پھر اس کے بعد وہ کون سا نشے کے اوپر لگتا ہے؟ دیکھیں، میں نے آج کل کچھ 7 سے 8 کلاس کے بچوں کو ہیش یوز کرتے دیکھا. یہ اتنی ایزیلی اویلیبل ہوتی ہے؟ اویلیبل ہے، یہ اسکولوں میں بھی اویلیبل ہے؟ ہر کونے میں آپ کو یہ ملے. اسکولوں میں بھی اویلیبل؟ جس نے یوز کرنی ہوتی ہے وہ ڈھونڈ لیتا راستہ کوئی نہ کوئی. یہ اسکولز کے اندر بھی اویلیبل ہے، یہ کالجز کے اندر بھی اویلیبل ہے. اور بڑا انکشاف کر رہے ہیں کہ اسکول اور آپ بہت بڑا انکشاف کر رہے ہیں کہ اسکول اور کالجز میں یہ اویلیبل ہے. آپ الزام لگا رہے ہیں، سوچ لیں. سر، بات ہمیشہ وہ کرنی چاہیے جو آپ نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے، خود آبزرو کی. میں وہ بات نہیں کر رہا کہ جو میں نے کسی سے سنی. آپ یقین کریں کہ اس چیز کی بنیاد جو ہے وہ ہماری اپنی فیملی سے اسٹارٹ ہوتی ہے کہ بچے اس چیز کے اوپر جب لگتے ہیں نا تو کچھ ایسے معاملات ہر انسان کے زندگی میں ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، وہ سکون ڈھونڈتا ہے. اس کو وہ سکون کسی بھی چیز میں ملے وہ اس کا ایڈکٹ ہو جائے گا، چاہے وہ نماز ہے، چاہے اللہ پاک کی طرف سے عطا کی گئی کوئی بھی نعمت ہے. دنیاوی زندگی کے اندر چاہے لڑکے کو گھر سے محبت نہیں مل رہی، کوئی لڑکی دے رہی ہے وہ اس کا ایڈکٹ ہو جائے گا. کسی لڑکی کو گھر سے محبت نہیں مل رہی یا شفقت جو ملنی چاہیے وہ نہیں مل رہی، وہ لڑکے کے ایڈکٹ. دوست، آپ کی مجھے ساری باتوں کے اندر اب تک جو ہم نے کی ہے اس میں مجھے جو اس کا مرکز نظر آ رہا ہے وہ فیملی نظر آ رہی ہے، وہ گھر نظر آ رہی ہے، وہ گھر کا ماحول نظر آ رہا ہے، فیملی کی محبت نظر آ رہی ہے. اس میں جب کمی یا اس کے اندر کوئی سٹریس یا اس کے اندر کچھ ایگریشن نہ آ جائے تو وہ مجھے نظر آ رہا ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ پیرنٹس کو اس بات کا نہیں پتہ ہوتا کہ اس کا بچہ ایڈکٹڈ ہو رہا ہے، نشے میں جا رہا ہے؟ پیرنٹس کو زیادہ تر اس ٹائم پتہ چلتا ہے کہ جب وہ ایڈکٹ ہو چکا ہوتا، پہلے نہیں پتہ چلتا. کیونکہ دیکھیں، جب آپ ایک کام کرنا سٹارٹ کرتے ہیں نا تو آپ اس پہ کنٹرول کر لیتے ہیں. جب آپ اس پہ کنٹرول کر لیتے ہیں تو جو اثرات وہ آپ کو سٹارٹنگ میں دکھاتا ہے وہ بعد میں نہیں دکھاتا. کیوں؟ آپ اس کے ایڈکٹ ہو چکے ہوتے ہیں. پھر آپ کو کوانٹٹی بڑھانی پڑتی ہے، آپ کوانٹٹی بڑھاتے جائیں گے. میرے جو ناظرین دیکھ رہے ہیں، اس پروگرام کو ریکارڈ کرنے کا بیسک مقصد یہ ہے کہ پیرنٹس اپنے بچوں کو سمجھیں، ان کی کیفیات کو سمجھیں، ان کی سچویشن کو سمجھیں. میرا دوست اس ٹائم جو باتیں بتا رہا ہے یہ کسی کو انفارمیشن دینا ہمارا مقصد نہیں ہے. ہمارا مقصد ہے کہ ہم انفارمیشن وہ دیں کہ جس سے پیرنٹس جن کے بچے اللہ نہ کرے ان لت میں پڑ گئے ہیں یا پڑھنے جا رہے ہیں ان کی کیفیات کو سمجھیں. اچھا، مجھے یہ بتائیے کہ بیسک کیفیات کیا ہوتی ہیں جو پیرنٹس کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے جب بچہ ایڈکٹڈ ہو رہا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے دیکھیں، بچہ اگر آپ کا اسٹوڈنٹ ہے تو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں وہ چاہتا کیا ہے. جب آپ اس کی مرضی سے، اس کی چاہی ہوئی چیز پہ اپنی مرضی سے عمل کروا دیں گے نا تو وہ آپ کی اولاد نہیں رہے گی، وہ آپ کا فرینڈ بن جائے گا. وہ آپ کو سمجھے گا، وہ آپ سے جھجکے گا نہیں کہ میں یہ بات کروں گا تو ایسے ہو جائے گا، یہ ایسے کہوں گا ایسے ہو جائے گا. چیز کی مین وجہ ہی جھوٹ ہے، اور جھوٹ انسان کبھی بھی خود نہیں بولتا، اس کو مجبور کیا جاتا ہے اس کے حالات پہ. وہ بچہ سچ بھی بول رہا ہوگا نا تو آپ اس کو ماریں گے کہ نہیں تو جھوٹ بول رہا، وہ بدظن ہو جائے گا، وہ کہے گا ٹھیک ہے ایسے تو ایسے ہی چل رہے دو. وہ آپ کے ہاتھوں سے ایک ٹائم آئے گا ایسا نکلے گا کہ وہ آپ کو بھی خراب کر جائے گا. دوست ہمارے ساتھ تھے، بہت بہت شکریہ آپ کا. آج کا یہ پروگرام کرنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ ایک انفارمیشن آپ کو دی جائے اور وہ لوگ اور وہ فیملیز
وہ بچے خاص طور پہ جو ٹین ایج میں ہیں، آپ ان سے، میرے دوست نے بھی یہ بات کی، میں بھی یہی کہوں گا کہ اس سے دوستانہ رویہ اختیار کیجئے، اپنے دوستوں کے، اپنے بچوں کے دوستوں کو بھی جانیے، اپنے بچوں سے دوستی بھی کیجئے، ان سے محبت بھی کیجئے، لیکن آپ پیرنٹس